اچھی بالکل، اب ہم آپ کو شہر ایک دکھاتے ہیں جنگ، جس کے ٹریفک سگنل تو لگ گئے ہیں، کروڑوں روپے کی لاگت سے یہاں ٹریفک سگنل لگائے گئے مختلف چوکوں پر، لیکن یہ جلتے اپنی مرضی سے ہیں اور ان کا کوئی چیک اینڈ بیلنس نہیں ہے، مرضی سے ان اشاروں کو کبھی کبھی ہمیں نظر آ رہے ہوتے ہیں کہ جل رہے ہیں، لیکن اس وقت بھی میں اگر تھانہ صدر چوک کی بات کروں، یہاں کا مشہور چوک ہے اور بے ہنگم ٹریفک کی یہاں پنجابی میں کہتے ہیں آخر ہے، لیکن کوئی کنٹرول سسٹم نہیں ہے، یہ اشارے آپ کے سامنے اس وقت بند چل رہے ہیں۔ اس بارے میں شہریوں کی ایک ڈیمانڈ بھی تھی کہ جنگ میں کم از کم اشارے ہونے چاہیے، جہاں جنگ کے سیاستدانوں نے کوشش کی کہ اشارے لگیں اور انتظامیہ نے بھی اشارے لگوا دیے، لیکن ابھی تک یہ اشارے اس طرح نہیں چل رہے جس طرح انہیں چلنا چاہیے تھا۔ 24 گھنٹے یہ کم از کم چلتے، شہریوں کو پتہ چلتا کہ یہاں سے جو لوگ دوسرے شہروں میں جاتے ہیں ڈرائیو کرتے ہیں، انہیں مشکلات کا جو سامنا ہوتا ہے، سگنلز کا نہیں پتہ چل رہا ہوتا، تو یہ اسی وجہ سے نہیں چلتا کہ یہاں جب آپ کو کوئی سگنل دیکھنے والا ہی نہیں ہے کہ یہ بند کب ہیں، چل کیسے رہے ہیں، تو یہاں شہریوں سے بھی پوچھتے ہیں کہ آپ کو کیسے لگا یہاں اشارے۔ جی سارے اشارے تو صحیح لگائے ہوئے ہیں، مگر یہ چل نہیں رہے، 24 گھنٹے نہیں چل رہے، ان کا کوئی ٹرینج نہیں ہو رہی، عوام آتی جاتی اپنی مرضی سے آتے جاتے ہیں، ان کا کوئی فائدہ حاصل نہیں ہو رہا۔ جی آپ نے سنا کہ ان کا بھی یہی کہنا ہے کہ یہاں انہیں کوئی فائدہ نہیں ہے، اور یہ ایک اور ہمارے ساتھ شہری ہیں، ان سے پوچھتے ہیں۔ السلام علیکم جی، یہاں پہ اشارے تو لگائے ہیں، کروڑوں روپے کے انویسٹمنٹ کی گئی ہے، مگر ان کا کوئی فائدہ نہیں، کسی وقت بند ہوتے ہیں، کسی وقت چلا دیے جاتے ہیں، رات دن اسی یہی مسئلہ چلتا ہے۔ جی بالکل، آپ نے سنا کہ یہاں شہری جو ہے خوش تھے کہ شہر شاید ترقی کی جانب جا رہا ہے، کہ اشارے لگے ہیں، کوئی نظم و ضبط ہوگا ٹریفک کے نظام میں، لیکن ابھی تک وہ کہیں نظر نہیں آ رہا۔ ایک مخصوص ٹائم پر یہ سگنل کہیں آن ہوتے ہیں، اس کے بعد یہ بند ہو جاتے ہیں۔ اور یہاں ایک خاص بات بھی یہ بھی ہے کہ جنگ میں لگے ان ٹریفک سگنلز میں کہ ان کا سوئچ جو ہے آن آف کا بالکل سامنے ہے، کہ جو مین باکس بنایا گیا ہے، کوئی بھی شہری بڑے آرام سے وہاں سے جا کے انہیں آف بھی کر سکتا ہے، آن بھی کر سکتا ہے، تو یہ مرضی سے چلنے والے اشارے ہیں، اس کا یعنی کوئی سسٹم نہیں ہے ان کا کنٹرول کرنے کا کہ یہ کوئی 24 گھنٹے چلیں، یہ واحد اشارے ہوں گے دنیا میں جو اپنی مرضی سے ہی چلے جا رہے ہیں۔ ریڈیو آواز کے ساتھ میں سید عدنان نور آئیے رپورٹ کر رہا تھا، نیکسٹ کسی اور ایشو کو بھی اسی طرح ہم ہائی لائٹ کرتے رہیں گے۔ جی